जादूगर के पास ताकत कितनी होती है, क्या जादूगर से खौफ खाना चाहिए। याद रखिएगा, जादूगर तब आपके लिए खतरनाक हो सकता है जब आप ये शयातीन को खुश करने के लिए हर हद तक जाते हैं। जायज अमूर के हवाले से, अच्छे कामों के हवाले से जादू के अंदर पावर नहीं रहती। सुबह पढ़ेंगे तो शाम तक आप हसार में रहेंगे। हर कस्म के जादू के तोड़, बंदिश की यकीनी कार और मुस्तनद कुरानी अमलियात व वज़ाइफ के लिए हमारे YouTube चैनल पीर मोहम्मद शुएब बलोच को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, जादू एक नासूर है और ये मुआशरे के अंदर बहुत तेजी के साथ फैलता जा रहा है। अगर चाहे इसके करने वाले कुछ ऐसे भी हैं जो फन से नावाकिफ हैं, देखा देखी में कर रहे हैं, और कुछ लोग ऐसे भी हैं जो इस फन के अंदर महारत रखते हैं, इसको समझते हैं। अगर कोई बंदा जादू के अंदर महारत रखता है तो ज़ाहिर है फिर वो मुख्तलिफ किस्म के तरीकों से लोगों को अजियतें पहुंचाता है। जादू की कैटेगरीज बहुत ज़्यादा हैं। बंदिशों के जादू हैं, नफरतों के जादू हैं, तबीयत के अंदर नामालूम किस्म की बीमारियों के जादू हैं। और ये जादू आज से नहीं आ रहे, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माना बल्कि उससे भी पहले से इसका वजूद है। बाज लोग ये पूछते हैं कि जादूगर हमें धमकियां देता है। कुछ लोगों का ये कहना होता है कि जादूगर हाथ धो के हमारे पीछे पड़ा हुआ है। कुछ लोग ये कहते हैं, सुनने को मिलता है कि हजरत हमें कोई ऐसा वजीफा बताएं कि जादूगर को बाकायदा हम मंथली तौर पे या सालाना भत्ता देते हैं। वो तो भत्ते का लफ्ज नहीं इस्तेमाल करते, वो इसको और टर्म इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हम लोग इसको भत्ता ही कहते हैं। तो ये नहीं, जादूगर अपने अंदर अपने आप के बहुत बड़ी चीज समझता है और वो लोगों को डराता धमकाता भी है, खसूसन उन लोगों को जिनके अकायद कमजोर होते हैं, जो लोग अपना तवक्कुल अल्लाह पे इतना पुख्ता नहीं होते, उनको ज्यादा डराता धमकाता है। जो लोग ईमान अकीदे के हवाले से पुख्ता होते हैं तो फिर उनको डराता धमकाता नहीं है, उनके ऊपर सीधा वार ही कर देता है। तो अब आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि जादूगर के पास ताकत कितनी होती है। जादूगर क्या कितनी आपको अजियत दे सकता है। क्या जादूगर से खौफ खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए। तो जादूगर से और बचना कैसे चाहिए। जादूगर से हिफाजत का अमाल कौन से करने चाहिए। आज की वीडियो में हम इन चीज़ों को डिस्कस करने जा रहे हैं। सबसे पहले यह है कि जादूगर के पास ताकत कितनी होती है। बाकी जादूगर के पास ताकत होती है, पावर होती है। वो जादू के जरिए मंत्र जंतर इनकी तासीरों को वो कंट्रोल में रखता है। इसकी वजह से उसके पास सहरी शयातीन भी मौजूद होते हैं, वो सहरी शयातीन उसका काम करते रहते हैं। उसकी एक वजह ये भी होती है कि जब ये जंतर मंतर कर रहा होता है, जब ये अपने जादू सीख रहा होता है, तो उस वक्त ये कुछ ऐसे मंत्र पढ़ते हैं जो शिरकिया होते हैं। ये शयातीन को खुश करने के लिए हर हद तक जाते हैं। फिर शयातीन अपने चेले भेज देता है और शयातीन के चेलों के साथ इनके कुछ अहद व पैमान होते हैं कि आप हमारी ये डिमांड पूरी करेंगे, हम आपकी जो डिमांड होगी वो पूरी करेंगे। तो इस तरह बाज दफा ये होता है कि जादूगर जब किसी अच्छे इंसान के ऊपर, नेक बंदे के ऊपर या किसी तरह जादू कर रहा होता है, तो सहरी शयातीन में उसके मुआविन बन रहे होते हैं, उसके मददगार बन रहे होते हैं। याद रखिएगा, जायज काम के हवाले से, जायज अमूर के हवाले से, अच्छे कामों के हवाले से जादू के अंदर पावर नहीं रहती। मिसाल के तौर पर दो मियाँ बीवी हैं, उनके अंदर नफरत हो चुकी है, आपस में लड़ाई झगड़ा होता है, या घर के अंदर ना इत्तेफाकी है, अजीज वकारिब के अंदर ना इत्तेफाकी है। तो इस ना इत्तेफाकी को जोड़ने के लिए अगर आप जादू का सहारा लेते हैं कि हम जादू के जरिए इसको जोड़ दें, तो ये बहुत ही नामुमकिन हो जाता है जादूगर के लिए। हाँ, तोड़ के हवाले से अगर लेते हैं तो उसके लिए आपको फायदा हो सकता है। याद रखिएगा, ऐसा बंदा जो जादूगर के पास जाता है, जादू तवीज लेता है और लोगों पे करवाता है, ऐसे बंदे की जिंदगी खुद जहन्नम बन जाती है। वो खुद जादूगर का एक मोहरा बन जाता है और शयातीन का मोहरा बन जाता है। ऐसे बंदे का अपना ईमान भी कमजोर हो जाता है। और बाज मौके ऐसे भी होते हैं कि जादूगर इनसे इस तरह के काम लेते हैं कि इनका ईमान जाने का खतरा भी होता है, जिंदगी भी खराब हो जाती है, जिंदगी से सुकून भी चला जा रहा होता है, और उसके साथ साथ अपनी आखिरत भी खराब कर लेते हैं। इसलिए मैं अपनी हर वीडियो में इन जादूगरों को एक्सपोज करता हूँ, और ताकि
لوگوں کو زیادہ سے زیادہ اس سے آگاہی دی جا سکے کہ آپ جو ہے اپنے آپ کو شیطانی مکر و فریبی سے، شیطانی چالوں سے اپنے آپ کو محفوظ اور مامون کر سکیں۔ اچھا، اب سوال یہ ہو رہا تھا کہ جادوگر کے پاس پاور کتنی ہوتی ہے، وہ میں نے جواب دے دیا ہے کہ وہ اس کے پاس سحری شیاطین کی پاور ہوتی ہے۔ اب سحری شیاطین، زہر شیاطین ویسے بھی انسان کے دشمن ہیں، چاہے وہ جادوگر کے پاس ہوں یا نہ ہوں، اس لیے اس حوالے سے گھبرانا نہیں چاہیے۔ دوسرے نمبر پہ یہ ہے کہ جادوگر آپ کے لیے کتنا خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ یاد رکھیے گا، جادوگر تب آپ کے لیے خطرناک ہو سکتا ہے جب آپ کا ایمان کمزور ہو، جب آپ بزدل ہو، جب آپ کے اندر خوف ہو، اور جب آپ جو ہے مسنون اعمال کی طرف نہ لگے ہوئے ہو، آپ نماز کے اندر سستی کرتے ہیں، تلاوت کے اندر سستی کرتے ہیں۔ ظاہر ہے آپ کے حفاظتی حصار، حفاظتی قلعے جو ہیں، یہی نماز ہے، یہی تلاوت ہے، یہی پاکیزگی ہے، یہی تقوی و طہارت ہے۔ اور اگر آپ ان چیزوں سے اپنے آپ کو دستبردار کر لیتے ہیں یا سستی کوتاہی کر لیتے ہیں، تو پھر آپ کے پاس ظاہر ہے کہ حفاظت کی حصار نہیں رہی، آپ کے پاس جو ہے حفاظتی قلعہ بند جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، تو جادوگر آپ کے لیے زیادہ خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ جادوگر بھی آپ کو نقصان نہ پہنچا سکے، اس کی پاور سے آپ خوف نہ کھائیں، تو اس کے لیے ہم آپ کو وظیفہ بتائیں گے، عمل بتلائیں گے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ یہ بتلانا ضروری ہے کہ جادوگر جو ہے آپ کو کس حوالے سے نقصان پہنچا سکتا ہے۔ یاد رکھیے گا کہ جب میں نے یہ ہوئی بات، جب آپ اعمال کے اندر کمزور ہوں گے تو جادوگر آپ کے اوپر جادو کر سکتا ہے۔ اور جادوگر ویسے عموماً اتنا ان کے پاس ٹائم نہیں ہوتا کہ ہر دوسرے تیسرے بندے کے اوپر جادو کرنے بیٹھ جائیں۔ کیونکہ ان نے سیکھا ہوتا ہے صرف جیب کی خاطر، صرف پیسوں کی خاطر۔ تو جو بندہ ان کو پیسے دیتا ہے تب جا کر وہ کام کرتے ہیں۔ 95% ایسا ہوتا ہے۔ بعض دفعہ انا بھی ہوتی ہے، بعض دفعہ انا کے چکر بھی ہوتے ہیں۔ جادوگر خود بھی ایک مستقل فریق اور دشمن بن کے بھی آ سکتا ہے۔ لیکن یاد رکھیے گا، جادوگر آپ کے لیے نقصان دہ تب ثابت ہوگا جب آپ جادوگر سے خوف کھائیں گے، اور خوف تب آئے گا جب آپ کے اندر ایمان کمزور ہو جائے گا۔ ایمان کب کمزور ہو جائے گا؟ جب آپ اعمال کے اندر سستی کریں گے، تقوی طہارت کے اندر سستی کریں گے، نماز کی پابندی کے اندر آپ پابندی نہیں کریں گے، تلاوت کا معمول نہیں بنائیں گے، تو پھر آپ کے اوپر اس طرح کی چیزیں حاوی ہو سکتی ہیں۔ لہٰذا اگر آپ چاہتے ہیں جادوگر جس نوعیت کا ہو، جس انداز کا ہو، جتنی پاور والا ہو، تو آپ کو کوئی نقصان نہ پہنچا سکے، اس کے لیے ہم آپ کو اعمال بتلا دیتے ہیں۔ یہ کریں انشاءاللہ ثم انشاءاللہ، میرے اللہ نے چاہا تو کسی قسم کا کوئی نقصان آپ کو جادوگر نہیں پہنچا سکے گا۔ لیکن اس سے پہلے کہ اگر آپ کے اوپر جادو کے اثرات مرتب ہو چکے ہیں، آپ کے اوپر جادو حملہ آور ہو چکا ہے، یا جادو کے اثرات آپ کے اوپر ہو چکے ہیں، تو پھر بھی آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ ہمارا جادو شکن تیل منگوا لیں۔ اس تیل کے اوپر ہماری زبردست قسم کی ایک پڑھائی کی گئی ہے، اور خاص وقت میں ہم نے خاص انداز میں وہ پڑھائی جو عاملین، بڑے بڑے معالجین اپنے گھر کی حفاظت کے لیے کرتے ہیں، ظاہر ہے وہ کتنی پاور اور کتنی طاقت والی پڑھائی ہوتی ہے، تو وہ ہم پڑھائی اس کے اوپر، تیل کے اوپر کی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پھر اس کے اندر جو ہے ایک زعفران سے لکھا ہوا تعویذ بھی، جو ایک تعویذ بہت معنی رکھتا ہے اور بہت پاور والا ہے۔ اکثر معالجین کے پاس بھی یہ تعویذ نہیں ہوتا، یہ بڑے بڑے عاملین کے ایک عمل ہے۔ ہم نے ان دونوں قوتوں کو، دونوں چیزوں کو جمع کر کے یہ تیل تیار کیا ہے، اور اس تیل کے اوپر ایک خاص قسم کی جو ہماری نگرانی بھی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ جو بندہ اس تیل کو استعمال کرتا ہے، ہم نے کئی جگہوں پہ، سینکڑوں جگہ پہ بھیجا ہے، ہمارے پارسل جا رہے ہیں پاکستان اور اندرون ملک میں، تو جس بندے نے استعمال کیا ہے الحمدللہ ان کو بہت زیادہ فائدہ ہوا ہے۔ آپ بھی یہ تیل منگوائیں، آپ کو بھرپور فائدہ ہوگا۔ 9 دن کے استعمال سے بڑا جادو، بندش سب کچھ ختم ہو جائے گی، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں رہے گی۔ آپ چاہتے ہیں کہ جادوگر آپ کا کوئی نقصان نہ پہنچا سکے، اس کے لیے وظائف یہ ہیں: ایک تو نماز کی پابندی کریں، اس میں کسی بھی قسم کی کجی سستی بالکل برداشت نہ کریں، نماز کی پابندی کریں، تقوی و طہارت کی پابندی کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ کوشش کریں صبح کی نماز کے بعد 33 آیات منزل کو آپ جو ہے 1 مرتبہ پڑھ لیں، اور شام کو بھی 1 مرتبہ پڑھ لیں،
اگر آپ محسوس کرتے ہیں آپ کے اوپر کچھ اثرات ہیں تو اس کی تعداد بڑھا سکتے ہیں، یعنی 3 کا عدد بھی کر سکتے ہیں، 3 مرتبہ صبح اور 3 مرتبہ شام اس کو پڑھیں، انشاءاللہ ثم انشاءاللہ آپ حفاظت اور حصار میں رہیں گے۔ صبح پڑھیں گے تو شام تک آپ حصار میں رہیں گے، شام کو آپ جب پڑھیں گے تو صبح تک آپ حصار اور کڑے کے اندر رہیں گے، آپ کو کسی قسم کا کوئی شیطان جادو وادو آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آنے والی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔